صلى الله على محمد صلى الله. بلکہ نفل مزید اور زیادہ کو کہتے ہیں، زائد تو فضول چیز کو کہا جاتا ہے، زائد تو اس کو فضول چیز کو کہا جاتا ہے، زائد یہ زائد ہے یعنی ضرورت سے زائد ہے، زائد تو فضول چیز کو کہا جاتا ہے، نفل زائد کو نہیں کہتے بلکہ نفل تو زیادہ کو کہتے ہیں. وَوَحَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ النَّافِلَةَ، یہی تو ہے وہ نفل، یہی تو ہے وہ نفل. سنو میں کیا کہہ رہا، یہی تو ہے وہ نفل جس کو اللہ فرما رہے ہیں، وَوَحَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةَ، کہ ہم نے اسحاق اور یعقوب ان کو مزید عطا فرمائے، ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب مزید عطا فرمائے. میری بات توجہ سننی پڑے گی بہت. آج کل لوگ سمجھتے ہیں کہ نوافل زائد نماز کو کہتے ہیں، حالانکہ زائد تو فضول کو کہتے ہیں، حالانکہ زائد فضول کو کہتے ہیں، اور لوگ نوافل کو ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ تو زیادہ ہے، زیادہ نہیں ہے بلکہ مزید ہے، بلکہ مزید ہے. بلکہ میرے دوستو عزیزو، نماز سے پہلے بعد کی سنتیں وہ تو قرآن اللہ نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی، وہ توجہ سے بات سننا ہے. کیا فرمایا قرآن نے، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی، کہ اہتمام کرو، اہتمام کرو نماز سے پہلے بعد کی سنتوں کا، اہتمام کرو نماز سے پہلے اور بعد کی سنتوں کا، اور اہتمام کرو درمیانی نماز کا. وہ درمیانی نماز کیا ہے، کہ وہ درمیانی نماز پنج وقتہ فرائض ہیں. درمیانی نماز، میری بات توجہ سے سننی پڑے گی بہت. درمیانی نماز پنج وقتہ فرائض، درمیان کی نماز صلاۃ الوسطی. بعض کہتے ہیں عصر کی نماز مراد ہے، بعض کہتے ہیں جمعہ کی نماز مراد ہے، بعض کہتے ہیں اشراق چاشت کی نماز مراد ہے، بعض کہتے ہیں فجر کی عائشہ کی نماز مراد ہے. اور حالانکہ سب سے اچھا قول یہ ہے، سب سے اچھا قول یہ ہے کہ اس سے صلوات سے نماز، فرض نمازوں سے پہلے بعد کی سنت نوافل مراد ہیں، اور درمیان والی نماز صلاۃ الوسطی اس سے پنج وقتہ فرائض مراد ہیں. قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز سے پہلے بعد کی سنتوں کی حفاظت کیا کرو. سن رہے سو رہے، کتنی کام کی بات ہے، اور سب سو رہے ہوں گے. درمیانی نماز کی سنتیں اور نوافل کی حفاظت کیا کرو، حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، اور درمیان کی نماز یعنی سنتوں کے بعد فرائض، اور فرائض کے بعد کی سنتیں، درمیان کی نماز فرائض ہیں اور پہلے بعد کی نماز سنتیں اور نوافل ہیں. معاذ بن جبل اور عبداللہ بن مسعود ان کا قول یہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ تم حفاظت کرو پہلے بعد کی نمازوں کی، اور درمیان کی نماز یعنی فرائض. تو میں نے اس لیے عرض کیا کہ لوگ نوافل کو زائد چیز سمجھتے ہیں، بس یہ ہر چیز کو زائد سمجھنے لگے، کھانے کی سنتیں، پہننے کی سنتیں، وہ ساری سنتیں جس سے مسلمان کا باطل پر رعب پڑتا تھا، اور وہ سنتیں جس سے مسلمان اور غیروں کے درمیان ایک بڑا فرق اور بڑا فاصلہ تھا، مسلمان نے غیروں کے طریقے اختیار کر کے اس فاصلے کو ختم کر دیا، اس فاصلے کو ختم کر دیا، مسلمان نے غیروں کے طریقے اختیار کر کے اس فاصلے کو ختم کر دیا.